बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। शामिल फारूकी एकेडमी के लिए हमने हाल ही में काफ़ी किताबें नई खरीदी हैं और जिसमें वो किताबें भी शामिल हैं जो ख़वातीन अदीबों ने लिखी हैं। ख़वातीन अदीबों की किताबें ख़रीदने का जो बुनियादी मकसद है वो ये है कि जदीद रुझानात अदब के उसके बारे में सही अंदाज़ा हो सके, क्योंकि अक्सर तासुर ये है कि अगर ख़वातीन अदब की तरफ आती भी हैं तो उनका अदब असल दुनिया से कहीं दूर और ख्याली दुनिया का अदब होता है। उनके ड्रामों में ग्लैमर और अफसाने अगर लिखेंगे तो वो भी तसव्वुराती, उसमें सारे हीरो होते हैं। इसी तरीके से अगर वो शायरी की तरफ निकलती हैं, बिलखुसूस इंडिया की शायरात, तो वो फिर सुनने से ज़्यादा देखने की चीज़ बन जाती हैं। लेकिन ऐसा नहीं है, बड़ा मकसदी अदब भी लिखा जा रहा है और यकीनन अदब के ज़रिए तब्दीली लाने की कोशिश भी की जा रही है और कई अदीब ख़वातीन और शायरात इसमें बहुत अच्छा काम कर रही हैं जिनको कि इस तरीके से प्रमोट नहीं किया जाता है। हमने इसी सिलसिले में इंतखाब किया है एक मशहूर मुसन्निफ़ा डॉक्टर बुशरा तस्लीम का, और इनकी तकरीबन 1 दर्जन के करीब किताबें हमने ख़रीदी हैं अपनी लाइब्रेरी के लिए। आप बहुत अच्छा लिखती हैं, एक तो आप डॉक्टर भी हैं, दूसरी आप अदीब भी। डॉक्टर का हाथ हमेशा मरीज़ के नफ्स से होता है, अदीब का हाथ हमेशा अवाम की नफ्स से होता है। लेकिन जब डॉक्टर कोई अच्छा अदीब साबित हो जाए तो इसका मतलब है कि उसका मामला फिर नफ्स की तशख़ीस का नहीं बल्कि माशरती ख़राबियों का इलाज है। यही चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं डॉक्टर बुशरा तस्लीम की तहरीरों में। एक पहली और बड़ी अच्छी चीज़ तो ये है कि आपने अपनी 1 दर्जन किताबों में से खासी किताबें जो हैं ऑलरेडी अपनी वेबसाइट पर डाल दी हैं कि जो भी चाहे इसमें डाउनलोड कर ले, और बड़ी अच्छी किताबें हैं। जिसमें बच्चों के लिए उनकी किताब और उजाला हो गया, ये आप इनकी वेबसाइट से आराम से डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। बच्चों की तरबियत पे इनकी किताब जो हैं ये भी इनकी वेबसाइट से मिल जाएंगे। ख़वातीन और हज बैतुल्लाह अगर आप ख़रीदें बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप ख़रीदने में अगर वक्त है तो आप वहाँ से डाउनलोड करते हैं। रमज़ान और कुरान के बारे में है, और फिर इनके अफसानों का मजमुआ है बारिश के बाद। ये सारी किताबें इन्होंने अपनी वेबसाइट पर डाल दी हैं कि जो भी चाहे इसको डाउनलोड कर ले, और ख़ासी अच्छी किताबें हैं। काफ़ी किताबें इनकी वो भी हैं जो इनकी वेबसाइट पे नहीं है लेकिन आपको परचेज़ करनी पड़ेंगी। मसलन जिसमें पैगाम सुबह, अभी एक रिसेंटली इनकी किताब आई है, अलबदरौन ने छपी है, जन्नत हमारा आबाई वतन, तातीलात में बच्चों की तरबियत, गोशे तस्नीम। लेकिन हमारा जो आज का मौजू है वो इनकी वो किताब जो इन्होंने मुश्तरका तौर पर तसनीफ़ की है साजिदा नाहिद के साथ मिलकर, और जिसका नाम है अल्लाह तेरे नाम तेरी पहचान। अल्लाह ताला का अस्माए हुस्ना पे एक बड़ी खूबसूरत किताब, 550 से ज़्यादा सफ़े की। इस पर हम थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे। मैं ज़रा सा तारुफ करवा दूँ आपका। एक अच्छे अदीब के अंदर कुछ ज़रूरी चीज़ें यकीन दरकार होती हैं। पहली बात तो ये कि उसकी अपने मकसद के साथ कमिटमेंट हो, बहुत ही क्लैरिटी हो, और ये तभी आती है जब को बचपन में उसकी ऐसी तरबियत ऐसी कर दी जाए कि उसको मालूम हो जाए कि मुझे आगे होकर क्या करना है। तो एक तो कमिटमेंट होनी चाहिए। दूसरी जो बड़ी ज़रूरी चीज़ है कि उसका अपना क़ुव्वत मुशाहिदा इतनी हो और उसके दुनिया को इतना देखा हो कि जो अपने इसके जो ख़यालात हैं उसको दुनिया की कसौटी पे परख सके। और तीसरा एक उसके पास इज़हार बयान हो। तो खुशनसीबी से डॉक्टर बुशरा तस्लीम के पास ये तीनों चीज़ें मौजूद हैं। इनका अपना जो एक फैमिली बैकग्राउंड है, उनकी अपनी जो वो बड़ा बहुत ही काबिल रश्क है, और इन्होंने अपनी किताबों में ज़िक्र किया है बाकायदा कि इनको अदीब बनाने में बड़ा हाथ इनकी नानी का था, जिनको अम्मा जी कहती हैं, और जिनकी ख़ास बात यह है कि वो बचपन से ही इनको इतनी कहानियाँ सुनाया करती थी, और उसका वो अंदाज़ था उस कहानियाँ सुनाने का कि जिससे वो एक ऐसा माहौल क्रिएट करती थी कि बच्चों को उसमें एब्जॉर्ब कर लेती थी। और ये कहानियाँ नानी अम्मा की कहानियाँ सुनते सुनते इस पोजीशन में आ गए कि 9 साल की उम्र में इन्होंने अपनी पहली कहानी लिख के एक बच्चों के रसाले में छपा दी थी। तरबियत में दूसरा बड़ा हाथ इनकी वालदा का है, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे। उनका जिक्र करती हैं कि वो मुझे बाकायदा तरबियत देती थी कि जो महल्ले की जितनी अनपढ़ ख़वातीन थी जब ख़त लिखने वाले की आती थी तो वो ख़त मुझसे लिखवाती थी और मुझे समझाती थी कि किस तरीके से तुमने इस ख़त को लिखना है ताकि अगर कोई नाराज़गी है तो वो राज़ीनामे बदल सके, और पैगाम ऐसा होना चाहिए कि दूसरे के लिए मुस्बत पैगाम लेकर जाए। तो उसका बड़ा तफसीली जिक्र किया है कि जब वो मेरे पास जब वो जवाबी ख़त पढ़वाने आती थी तो दिल को बड़ी सुकून होता था कि जनाब मैंने कोई ऐसी चीज़ की कि जिसकी वजह से जो दिलों की दूरी थी वो दिलों की क़ुर्बत में आ गई। तो
تو یہ ان کو بچپن سے بہت ہی تربیت ملی تھی کہ جو ایک اچھے ادیب کے لیے وہ ایک بیک گراؤنڈ بہت ضروری ہے. کہ باہر ایک چیز تو طے ہے اور وہ یہ ہے کہ ادب تہذیب سب ماں کی گود سے چلتے ہیں. زبان بھی انسان کی مادری زبان کہلاتی ہے جو گود میں ماں نے اس کو زبان سکھا دی ہے. ادب بھی وہ ہے جو بیسیکلی ماں کی گود سے بچہ سیکھتا ہے اور تہذیب بھی وہیں سے آتی ہے. تو یہ اس لحاظ سے بڑی خوش نصیب تھی کہ بچپن سے ہی ان کو ان کی والدہ نے اور ان کی نانی نے جو جتنا ادب سے قریب کیا اور آداب سے قریب کیا تو ایک اچھی ادیب ثابت ہوئی. پھر ان کے اپنا جو ایک ماحول تھا گھر کا، ان کے خاصی یہ مولانا مودودی کو اپنا مرشد سمجھتی ہیں. ان کے کافی کلوز نہیں فیملی کے، بلکہ انہوں نے احوال بھی لکھا ہے کہ جب مولانا کے انتقال کی خبر ملی تو جدہ میں تھیں، ان کے لیے بڑا صدمے کی چیز تھی، تو سیدھی گئی ان کے پاس، وہیں پہ مقیم ان کی بیٹی حمیرہ مودودی کے پاس. یہ ایک بڑا جذباتی سا وہ سین ہے اگر اس کو پڑھا جائے کہ یعنی جب میں گئی تو میں نے ان سے پوچھا کہ میں آپ سے کیا ہمدردی کروں گی، آپ مجھ سے ہمدردی کچھ بول کہیے. تو ان کے حمیرہ مودودی نے کہا کہ میرا تمہارا غم دونوں ایک ہی ہے، بس میرا باپ نہیں تھا بلکہ تمہارا ہی باپ تھا. اچھی مصور غم ہے. اور یہ نہ صرف یہ کہ انہوں نے مولانا مودودی کے انتقال بھی جو کوئی لکھا وہ پڑھنے سے تعلق ہوتا ہے، بلکہ اپنے بھائی شاہد کے انتقال بھی جو لکھا ہے بہت ہی عمدہ مضمون ہے. بلاگ اس میں اویلیبل ہے. درد فراق، جوانی کے اندر انتقال ہوا، 35 سال کے انتقال ہوا، کینسر کے شکار رہے اور اسی دوران میں ان کو غذا سے نلگی ملتی رہی اور انتقال ایسے حالات میں ہوا کہ یہ ملک سے باہر تھیں اور وہ ان کے لیے بڑا صدمے کا دن تھا کہ میں اپنے چہیتے بھائی کو دیکھ نہ پائی. لیکن پھر اگر آپ یہ ان کے بلاگ پہ جا کے ان کا درد فراق پڑھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ مومنہ کا صبر کیسا ہوتا ہے. ایک بہن کی محبت کیا تھی اپنے بھائی کے لیے وہ بھی اس میں جھلکتی ہے، لیکن جب وہ خیال کرتی ہیں حضور اکرم کے انتقال کا تو اپنے غم کو بھول جاتی ہیں جب وہ بی بی فاطمہ کے غم کے ذکر کرتی ہیں جو حضور اکرم کی تدفین کی وجہ سے انہوں نے اظہار کیا تھا. تو ایک تو وہ خاندانی ان کے پاس جو ایک ویلیوز جو قدریں ان کے پاس آئیں اور ساتھ ساتھ ان کو دنیا دیکھنے کا موقع بھی ملا. 2016 میں بتاتی ہیں کہ اس سے پہلے بھی کافی سفر کیے، شارجہ میں، سعودیہ میں کافی عرصہ رہی ہیں، لیکن 2000 یہ بتاتی ہیں کہ مجھے 2016 میں موقع ملا دنیا دیکھنے کا، یورپ دیکھنے کا، اور وہ بھی اس طریقے سے موقع ملا کہ 30 دن کے سفر کے دوران ہم نے 8 ملکوں کے 27 شہر دیکھے، 4 مختلف سمندر کے ساحل اور 24 دفعہ ہم نے مختلف بارڈر کراس کیے. اس سفر میں ان کو ہالینڈ، اٹلی، فرانس، برطانیہ، جرمنی، اسپین، پرتگال، سوئٹزرلینڈ وغیرہ میں ہر قسم کے سفری ذرائع سے یہ اتفاق ہوا. تو ان کا جو بیک گراؤنڈ کا نالج تھا اور پھر جو سفر میں ان کے مشاہدات ہوئے اس سے ان کو کافی ایک ان کی تحریر میں پختگی آئی اور اظہار تو ماشاءاللہ ان کا بڑا اچھا ہے. لہٰذا انہوں نے بہت اچھی کتابیں، بہت اچھے مضامین تخلیق کیے اور بہت ان کے درس بھی موجود ان کی ویب سائٹ کے اوپر. تو اب میں آتا ہوں اس کتاب پر جس کتاب کا میں نے آپ سے ذکر کیا تھا اور اس کا نام ہے اللہ تیرے نام تیری پہچان. یہ کتاب واحد بشرا تسنیم صاحبہ کی تحریر نہیں ہے بلکہ یہ کتاب جو ہے مشترکہ طور پہ لکھی ہے ساجدہ ناہی صاحبہ نے اور بشرا تسنیم صاحبہ نے، اور خدا کے ناموں کے اوپر ایک بڑی خوبصورت کتاب ہے یہ، اور اس کی جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہے. اور تقریباً اس کے 550 سے قریب صفحات ہیں، بہت عمدہ اس کی طباعت ہے. تو اس میں جو میں کہوں گا کہ یہ کتاب جو ہے اس کے میں چند اقتباسات پڑھ سناتا ہوں جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس کتاب میں کیا کچھ دیا ہوا ہے. اس کتاب کے پیشلفظ میں اس کی مصنفہ محترمہ ساجدہ ناہی لکھتی ہیں، اللہ الرحمن الرحیم کی مجھ ناچیز پر بے پایاں رحمت ہے کہ اس کی عطا کردہ توفیق سے آج یہ سطور لکھنے کی سعادت نصیب ہوئی. ان ہاتھوں کو صفات اللہ لکھنے، ان آنکھوں کو بار بار پڑھنے اور نم ہونے، اور کانوں کو کئی مرتبہ سننے کی لذت، اور دماغ کو اسماء اللہ پر غور و فکر کا موقع ملا. کتاب کا انداز تحریر کبھی خطاب، کبھی متکلم، کبھی انداز تبشیر اختیار کیا گیا ہے. یہ اسلوب دراصل قرآنی اسلوب سے اخذ کیا گیا ہے جو اعجاز القرآن ہے. نیز تاریخی واقعات اور مشاہدوں سے سبق حاصل کرنے کی کوشش کی گئی ہے. دراصل انسانی تعلیم و اصلاح کے اس قرآنی طریقے سے بہتر کوئی اسلوب و طریقہ نہیں. تو یہ تو تھی ساجدہ ناہی صاحبہ کی رائے اپنی کتاب پر. اور اسی کتاب کے بارے میں ڈاکٹر بشرا تسنیم یہ لکھتی ہیں، کہاں یہ مقام اللہ اللہ سبحان اللہ عمر کی کرنسی کے کچھ سکے پانی کے چند قطروں کی مانند زندگی کے صحرا میں ایسے نصیب ہوئے کہ خوش لبوں
کو تراوٹ کا احساس ہونے لگا۔ اب رب رحمان اور رحیم کی رحمت واسع پر بھروسہ اور کامل ہونے لگا۔ وہ ہماری اس کاوش کے چند قطروں کو اپنے مقبول ترین بندوں کی مقبول ترین مسائی کے سمندر سے ملا کر سمندر بنا دے، اسی لیے کہ اس کی رحمت ہر شے پر چھائی ہوئی ہے، اور مہربان ذات نے اپنے غضب پر اپنی رحمت غالب رکھنے کا اٹل فیصلہ کر رکھا ہے۔ وہ قدردان ہے، عرق انفعال کے موتی کو چن لینا اسی کی شان کریمی کو زیبا۔ بہت اچھی کتاب ہے، اور اگرچہ اس کی قیمت 1000 روپے ہے، لیکن یقیناً تھوڑی سی کوشش کی جائے تو یہ کتاب ڈسکاؤنٹ پر بھی مل سکتی ہے، اور میں نے یہ کتاب 50% ڈسکاؤنٹ پہ پرچیز کی تھی۔ یہاں چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔